Master Baga Kasim or the YouTube channel welcome bugün İmroz Mazlum İlyas Boxer kesta ki bisar da kam muddat kesta bisar ziyad कामयाबी हर कैसा तो नाम को मैंने इगना शुमोर दिशो बिदुम की इगना चितोर प्रैक्टिस मुना और दबारे जिना कैसे जिना मत शुमोर कैसा ना बुगुम कदस्मो बाशी इगना कैमरा में चीज़ों की रिक्वेस्ट की कमजरा चीज़ें जिना दिशो की कद कोच को कैसा इगना प्रैक्टिस में करो Ignastan İlyas Boxer, İlyas Hazara ki de bisar kam vakt kesta bisar kamyabiyat का नाम कदर निकला İlyas अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम खूबस्ते खैर बच्चे बुगुम बिरार बुगुम साथी बुगुम चीज हर चीज को İlyas बच्चे दोबारा कामयाबियां को कंट्रोल फॉलोअर्स मुर्गी की इस सफर की कामयाबी इस वजह शुरू अवल फाइट शुरू कैसे चंद दफा नेशनल लेवल बाजी के दिन शुरू अवल स्टार्टिंग केस में अवल भजन आल गजारा बाजी के दिन बाजार कोचन चैंपियन बाजार बलूचिस्तान चैंपियन बाज आल पाकिस्तान 8 दफा नेशनल चैंपियन मंदो जबरदस्त 6 दफा बेस बॉक्सर नेशनल मन बेस बॉक्सर इश गिफ्टो आल पाकिस्तान दिगर 2 दफा इंटरनेशनल बाजी मंदो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 बर्मिंघम इंग्लैंड क्वार्टर फाइनलिस्ट कॉमनवेल्थ गेम्स मंदो एशियन चैंपियनशिप बाजी की दम द ओमान जॉर्डन जी जी इगा एक प्रोफेशनल फाइट दम इंडिया वलना इंडिया जदो कैसे ना वो एक खुशी है बिसार कैसे ना मुगाज आर्कस बाइक ने लेकिन इंडिया बाइक नहीं सही ना इंडिया की मुश्किल में इज्जत वकार बिसार ज्यादा मिलाओ मुश्किल पाकिस्तान इंडिया की जीत के दिशा जो ओलंपिक गोल्ड नॉकआउट कर दी या द पॉइंट सिस्टम के सब द पॉइंट हो द चलो मतलब पूरा राउंड बाजी के दिया चंद राउंड 5-0 से दो 4 राउंड हो 5-0 हां دیگه این چیزی شما مقابله چطور میشه شما خود شما چالش کنین که گاه وقتا که بود نه که بچه از را که جنگ مقابله بود بیا زور دیگه معلوم کنه دیگه شما چی طریقه کار هستن چی رنگ چالش کنی که بیا نه کجا معلوم کنه یا چی حساب هست جای را خود شما چکسونین یا فدریشن کسی چکسونه که باید فلانه فدریشن برای اسمه معرف پیدا نه برای خلاف ما بزمو بکنی خلاف که کچی بازی منی یعنی بزمو را بزنش مو بنیمو چالش من دست نه بزونه چیه آن بودم موزدی بس وال رفته دیگر کسی چالش من دم مطابق ویتو دم لیوال آن کدام ویت است نیش آن سوپر فیگر और कोच साहब के सर दोस्ता द आर बाजी के सर कोच लाजिम है ठीक है ना चर की प्लेयर जैसा कि पॉलिश बना वो कोच बना जिससे कोच ऐसा द कामयाबी आर खिलाड़ी के सर एक अमुतर कैप्टन अली साहब के सर कोच इलियास साहब चकस मेहनत करना निकला है शुरू तो रास अस चैनल असमो के सर चैनल असमो के सर रास कोई चैनल है वो दरो चीज़ा मक्खन मसला इसमें دیگر چقدر مهنت می‌کنی لاکی؟ چند ماشاءالله زیاد مهنت. روز نکی
ناجورا مست لیکن باز من از ما میگم اون چند ما فایت دارم پیش باز استرالیا ما باز فایت دارم که خود استرالیا هم زو خاطرم که چند بیشتر نه ناجورا مست لیکن باز من ما اون علی صاحب شما بگیم که بعد از الیاس کسی شما در یک قدم بچه کسی پس امید دارین که الیاس و کسی نمیشه مقصد السلام علیکم آقا بری از ما هر بچه از الیاس حسین است یا ما هر بچه از راه کوشش کنیم در استیج الیاس حسین برسیم دیگه الیاس حسین یک تن است در پورا پاکستان دیگه کوشش از ما است که هر بچه ما ماشاءالله متعدد بچه است اگر نامگیری کنی بسیار زیاد است دیگه فعلا در ویت 50 کیلو در 49 کیلو در 45 کیلو در 55 کیلو ما خوب بچه داره मैंने 40 किलो को बचा है कमी रकम हमने आल हज़ारा इना तमाम माशाल्लाह गोल्ड हमारे और सिल्वर हमारे ब्रॉन्ज हमारे नकली का वेट का सब माशाल्लाह हाफ होने लगे देखिए कितना एजाज सलाम एहसास देखिए मोर नाम गिरा अगर बिक्री मैंने 55 किलो जाकिर हुसैन सियार टॉप प्लेयर है देखिए nada naman kayo mesa अमीन जैसा provincia अमीन जैसा चीमा बेगम है देखिए मैंने 50 किलो एजाज की तरफ कुछ वीडियो नीम कला का सब नज़ारा का सब गोल देखिए मामा ने 6 किलो अमीर हुसैन सियार ज़बरदस्त बाजी में की टेक्निकल बाजी कर रहा है मैंने बॉक्सिंग में इंचेस का सब टेक्निक और दिमाग यूज तो माशाल्लाह यहाँ से कस हर कस की हमने पूरा पाकिस्तान वाले तमाम द पूरा दुनिया ये मुश्किल है चलिए टेक्निकल बातें करें और पावर हम दाना माशाल्लाह टेक्निकल हम मस्त इधर मो कोशिश हमें करें कि हर बच्चे जवान हर बच्चे अच्छे कौम के साथ बाल बाया और हमें शोर का सब बातें करना कौम और पाकिस्तान ماذا تاجي خان كومبلكس هم كسر سجادة زارا إقرام كسر बिल्कुल يجي كلهم بنارا شمو بنار شطور ميكرن داي فايت شو هذا دسويا سجاد حسین ماشاءالله بسیار زبردست بود بچه گازره بسیار زبردست بخشر است من آزاد بسیار ماشاءالله بخشر داره که نامگرد کنی امام ممکن کم باشه السيد إبراهيم شنو مش बिल्कुल और खुदा खबर की चली दा बोला बिल्कुल دیگه آزاد ماشاءالله هم شیر هستم دلیر هستم ماشاءالله دمنی میگیم که سینا بسیار استعداد داره چیلنج کسب نه کم نیست دیگه مو کوشش می‌کنیم داره که هر بچه قوم دمی لیول مو برسن که نه الیاس و بازیگر جوشن نه برای پاکستان و برای قوم کسب بازیگر چنای وان ما خود मैं क्रिकेटर बन रहा हूँ बिल्कुल और ये इसका कि आजरा कौम इसका फुटबॉल बॉक्सिंग क्रिकेट वोशो ताइक्वांडो ठीक है ना तो आर्ट बाजी की आजरा फाइव फैशन कामयाबी चला कि कुदरती टैलेंट है और मेहनती इसका सही है ना और तबने खानदों के साथ قوم اسمه بسات پیشه دیگر وقتا بود که پوستا بود شد دیگر اگر 30 پوست بود در جنس 25 پوست که است آخرش بود और कदस्मा चूंकि मैं खुद पर पिक्चर बन जाऊँ कदस्मों के साथ अफगान बलूच है तो मैं ज़्यादा अफगान मुश्किल बस मैं मुफ्त की यार चीज़ बस समझा 30 पोस्ट अगर मैं 25 पोस्ट के साथ वो रास्ता नहीं है तो चीज़ मुझे चुप चिकाग नहीं देखो मैं मुफ्त वो 5 पोस्ट में शुगर मिलाऊँ चला तो जरिए सियासी बुनियाद सिफारिश अभी यार ये आगे मसला स्थापित आर मशना तार तो माजरा तो द चीज़ें चैलेंज को द चीज़ें तालीम को द मेहनत को पेश माया और अमू तरीके से माशाल्लाह वो मिशनरी मिलनी यासी क्या कैसा ये द उर्दू की मतलब चमकता हुआ सितारा है बिल्कुल सही है और वो रोज की तरह इलियास के अस्ता की गम कामयाबियां नाम नाम रोशन करना इलियास और इलियास सब शुमो ची احترام اکیڈمی شمو کے ساتھ बिल्कुल نام کے ساتھ بازی میں مابین یقینی کو کسر ماشاءالله 20 سے 25 اسٹوڈنٹ روز کلا ماشاءالله بین اگر چیزا بائی نہ باشه बिल्कुल نشون بدین
نارم کسرت میتونم نرم میگفتم شو کلیپ کسرت چیزا اعلام کسرت دختر قوم از ماست اعلام کسرت مهلت کنم از دکترا کسرت دکترا کی خوب فایده است فایقه کی بیا فایقه لما بين الدكتور ما شاء الله از نگاه اخلاق نگاه جدید نگاه ورزش کسته ما شاء الله فایقه بیست کسته ایران ما شاء الله مهنت هم زیاد کنه اور جمعی چیم کسته ما شاء الله در مابین دکتور می کسته در مابین کلب در ټاپ لیول است دیگه مو از کسته بسیار توقعات داریم इतना तक तो लेवल बाजी करना اینا در نشنل اینا کسته بازی کردن اور از طرفی چیز کسته اینا دوسری دفعه مابین 54 و 53 بازی کردن دیگه NFT3 NFT4 ये कब जरा वजात दे दें चल कि مازاد مابین کیک باکسینگ کسته زمین دفعه کسته در لاهور کسته NFT3 و NFT4 شده دیگه مابین اپنا کسته اینا تا किक बॉक्सर بالکل सर खतरनाक बाजी بسیار خطرناک گیم است دیگه مابین از اون کسته رنگی فری فایت کسته بونی هم میلده بالکل ما هم چیز است علاوه است ماشاءالله اینا کسته در مابین سیکی پوزیشن هم آدم دیگه این کلام کسته جای ازاد کسته فخر است برای کسته ماشاءالله این چیز کسته دیگه اون کسته کسته دیگه رنگی از کسته ما بسیار فرق دکتور مابین دکتور است یعنی دفعه در مابین شش دکتر ما بودن ماشاءالله شش کسته سلکت دیگه کلام مثال است برای این کلام توفیق چه شما سکند آمده یعنی او کی بود که شما رو کسته شکست داد شما باید فاست می‌آمده آره چرا که دفعه اول باز اسم بود؟ خب آره شاگردای چی بود؟ نسخه لاهور لاهور یا خب چیز است ما میگیم که او قد مضبوط از ماست نه هیچ قومی هي اصلا مين بيسيك بوديش كسا بيسيك بوديش ما بري از بس 3 مهینه پیش کم لگیده جسم منی نشتم گیم کسا 3 مهینه پیش بري از کم لگیده مورا منی یک هفته پیش خبر کرد که شما مامنی نزیب چا کسانی دکتر کسا بای دیگه زاری که بعد اگر تو مامنی یک گیم اگر دمنی یک هفته کسا تو جورنی از 3 مهینه کسا مامنی یک گیم تو جورنی بسیار فرق کنه کوچ ماشاءالله دیگه مانی دیگه او یک تجربه از کوچ مثلا ما بین کم چقدر مهنت میشه کسا واری میشه نماز میشه الیاس شما تعلیم چی سالا ميرسي كويس از میتونی پیش نمونی شما نعم یا بودی بس شد دیگه مالی شو دقيقة هذه لا الله سبحانه وتعالى ان شاء الله لو جاب كسا بري استراتيجي كسا مو الى مو چیز که ان شاء الله کسا میشه تو جنابه چرا که در سپورت ساعت ساعت کسا تعلیم بسیار ضروری است یک اهم پیغام است برای تمام نسل تمام جوان برای سپورت منا خاص کرके اونایی که اگر میخوایا پیش رفته بوده بازی کنه تعلیم تعلیم شما شعور میده شعور میده صحیح نه شعور بغیر میده تعلیم انسان بوده انسان کسا پیش رفته بغیر تعلیم کسا آدم کارم است کورم است شرم است ठीक है ना علمی तर चीज ما برای سیاستدانا بسیاری سیاستدانا کسی اونا اور کار و شر رفتن میاسم واقعا ممکن که تعلیم نداشتن موچه چاپ دیگه برای اسپورتس هم کسا تعلیم همون قدر ضروری است که شما چون که در انترвью که شما میشه ماشاءالله در مقام شما میرسید در انگلیش که شما تحقیق کنند و شما که بگیم که یار ما انگلیش یاد ندارم بس میشه که کسا تعلیم بگوار کرده لا ما شاء الله اجازه از فعلی کریئر بسیار ما شاء الله بدر و مادر چه هر نگاه کسی بسیار کوشش کرده دیگه خود ما شاء الله یک چمکته و ستاره چمکته و ستاره الله عظیم ما شاء الله بیست است ما بین کلاب هر کس که میشته و که الیاس حسین میشه او کس ته شوق هم که ما پیش از بسیار باید قدم زیاد اسپایرینگ کنم یا فایت کنم یا قدم زیاد دفعه ما خواهی نمیتونم فایل بگویم از من که ما بیاری که استم که رفت جست کرده که الیاس یک زور از فایل کنم دیگه چیکار کنیم که جای مجموعه تیش لا ان شاء الله يا رب في تسليم ما شاء الله اللي شخص عمر كسر ما شاء الله بسيار في تسليم
دیگه ما همیشه عمر کسانه شما پول بدید نه مال شما بود مال که نم بود کسی هیچ کدوم نیست مگه شما بودم شما امروز مرا روی بیچاره بسیار مهربانی الیاس تو دوستم که next fight هم شما انشالله بازم کسی بود این دفعه نه پوینت نه بلکه ناکاوت کنید دعای از ما شما خوش باشید جور باشید بسیار مهربانی thank you